کچھ قومیں واقعی جوتوں کے قابل ہوتی ہیں۔ ایک نیک دل بادشاہ عوام سے تنگ آ گیا اور ایک دن اپنی سلطنت کو چھوڑ کر جانے لگا۔ وزیر سے بولا، تم جانو اور یہ عوام، میں جا رہا ہوں۔ بادشاہ کے ساتھ سلطنت میں جھاڑ پونچھ کرنے والا ایک خاکروب بھی ساتھ ہو لیا۔ بادشاہ خاکروب سے بولا، میں تو پتا نہیں کہاں کہاں دھکے کھاؤں گا، تم کیوں میرے ساتھ ہو لیے؟ خاکروب بولا، بادشاہ سلامت، آپ سلطنت کے مالک تھے تو خدمت کی، آگے بھی جب تک سانس رہی خدمت کروں گا۔ الغرض دونوں چلتے چلتے ایک دوسرے ملک پہنچے جہاں کا بادشاہ وفات پا چکا تھا اور نئے کا چناؤ ہونا تھا، جس کا طریقہ یہ تھا کہ ملک کی ساری عوام ایک بہت بڑے گراؤنڈ میں جمع ہو جاتی اور ایک پرندہ اڑا دیا جاتا۔ یہ پرندہ جس کے سر پر بیٹھ جاتا وہی بادشاہ بن جاتا۔ بادشاہ نے خاکروب سے کہا، چلو ہم بھی یہ تماشا دیکھتے ہیں کہ کون بادشاہ بنتا ہے۔ الغرض وہ دونوں بھی مجمع میں شامل ہو گئے۔ پرندہ اڑایا گیا۔ گراؤنڈ کا چکر لگانے کے بعد پرندہ اس خاکروب کے سر پر آ بیٹھا۔ اس ملک کی عوام اور وزراء نے خاکروب کے سر پر بادشاہت کا تاج رکھ دیا۔ خاکروب جس بادشاہ کے ساتھ آیا تھا اس سے بولا، بادشاہ سلامت، آپ بھی میرے ساتھ سکون سے محل میں رہیں۔ بادشاہ بولا، نہیں، بادشاہت والی زندگی سے میں اکتا چکا ہوں، بس میں محل سے باہر ایک جھونپڑے میں رہ لوں گا۔ تو خاکروب بولا، ٹھیک ہے، دن میں بادشاہت کروں گا اور رات کو آپ کے ساتھ رہوں گا۔ خاکروب کی بادشاہت کا پہلا دن تھا، دربار لگا ہوا تھا۔ اتنے میں ایک فریادی آیا اور کہا، فلاں بندے نے میری چوری کی۔ خاکروب بادشاہ نے کہا، فوراً چوری کرنے والے کو حاضر کیا جائے۔ جب مطلوبہ بندہ آیا تو خاکروب بادشاہ نے حکم دیا کہ چور اور جس کی چوری ہوئی ہے دونوں کو 20-20 کوڑے مارے جائیں۔ سب حیران ہوئے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن بادشاہ کا حکم تھا۔ تھوڑی دیر بعد ایک اور فریادی آیا اور بولا، بادشاہ، فلاں شخص نے مجھے مارا ہے۔ تو خاکروب بادشاہ نے پھر وہی حکم دیا کہ ظالم اور مظلوم دونوں کو 20-20 کوڑے مارے جائیں۔ الغرض دن میں جتنی فریادیں آئیں اس نے ظالم اور مظلوم دونوں کو کوڑے مارنے کا حکم دیا۔ رات کو جب خاکروب بادشاہ کی جھونپڑی میں پہنچا تو بادشاہ نے کہا، او بھائی، یہ سب کیا تماشا تھا، تم نے سب کو پٹوا دیا، لوگ کہہ رہے ہیں بہت ظالم بادشاہ ہے۔ تو وہ خاکروب بولا، علی جا، اگر اس قوم کو ایک نیک اور اچھے بادشاہ کی ضرورت ہوتی تو وہ پرندہ میرے سر پر بیٹھنے کی بجائے آپ کے سر پہ بیٹھتا، یہ جیسی قوم ہے اس کو ویسا ہی حکمران ملا ہے۔ کچھ قومیں واقعی جوتوں کے قابل ہوتی ہیں۔ ایسی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا پیج ڈیلی جمیل لازمی لائک کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔